बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की हमारी गुफ्तगू का मौजू होगा सब शिया हो जाएं। ये मौजू हमने किस लिए इंतखाब किया और हमारा मुखातब कौन है। सबसे पहले तो गुजारिश ये है कि लफ्ज़ शिया क्या है और इसके मानी क्या हैं, और ये लफ्ज़ शिया कब किस पर बोला गया है, ये हमारा मौजू नहीं है। वैसे हमारी तबीयत ऐसी नहीं है कि हम इख्तिलाफाती मौज़ूआत को ज़्यादा छेड़ें, और कोई फ़ायदा भी नहीं है। और जवानों से ये गुजारिश अक्सर ये मैं करता रहता हूँ कि आप इन मसाइल के बजाय अपनी रूहानियत को और अपनी आखिरत को संवारने पे खर्च कीजिए। बहरहाल हक़ाइक़ जानना ज़रूरी है, हक़ाइक़ को जानिए, लेकिन इज़्ज़त एहतराम के साथ दूसरों के नज़रियात को, दूसरों के अकायद को एहतराम की निगाह से देखिए। दोनों तरफ से इस वक्त जो है वो शिया सुन्नी इख्तिलाफ और इफ्तिराक इतना बढ़ चुका है कि हम जब लफ्ज़ शिया इस्तेमाल करते हैं तो हमने कई मकामात पर देखा बड़े नाज़ेबा किस्म के अल्फाज सामने आते हैं। उन जवानों से ये गुजारिश है कि ये दौर तहकीक का दौर है, हक़ाइक़ को जानिए। अब मसलन गुज़श्ता दिनों में एक जवान ने ये सवाल किया कि मसलन शियों में हाफिज़ कुरान नहीं होते। अब ये कोई बात नहीं होती, ये पुराने ज़माने की बातें हैं जिनको दोहराने से और बतौर एतराज़ पेश करने से कोई फ़ायदा न मज़हब को होगा और न हमारी अमली ज़िंदगियों को होगा। लिहाजा एक दूसरे के एहतराम के साथ आगे बढ़िए। लफ्ज़ शिया हम इस वक्त उन अहबाब के सामने नहीं वाज़े करना चाहते जो शियत के लिए बतौर एतराज़ इसको इस्तेमाल करते हैं। हम बस लिसानुल अरब एक मारूफ व मशहूर किताब है, उसको आप देखिए तो दो लफ्ज़ों में उसने तर्जमा किया है या उसका मफ़हूम बयान किया है। शिया कौन है? इत्तिबाउर रजुल व अंसारो, किसी शख्स के ताबेदार और उसके अंसार, उनको शिया कहते हैं, वो उसके शिया होंगे। क्या ही खूब होता कि हम शिया बन जाते और बाद में शिया के बजाय जनाब पैगम्बर अकरम की इत्तिबा करें, जनाब पैगम्बर अकरम के अंसार बने, और पैगम्बर अकरम ने फिर जिन चीज़ों की इत्तिबा पैरवी का कहा है उनकी पैरवी करें, तो यही इत्तिबा पैगम्बर होगी और यही हम अफराद सब जनाब पैगम्बर अकरम के शिया बन जाएं। इसलिए हमने इसको उन्वान ये दिया है कि सब शिया हो जाए। यानी सब अगर इस चीज़ को मानते हैं कि पैगम्बर अकरम की ज़ात बाद अज़ तौहीद सबसे अजीम ज़ात है, तो उसकी इत्तिबा करें, उसकी पैरवी करें। अब जहाँ सन इख्तिलाफात होते हैं, उन इख्तिलाफात को ले जाइए उधर में जो चीज़ें मुश्तरका हैं जनाब पैगम्बर अकरम के यहाँ, उन मुश्तरकात पे अपने आप को रोकिए, और अगर कोई दूसरा किसी और तरफ जाता है तो उस पर एतराज़ात मत कीजिए। बहरहाल आज की हमारी गुफ्तगू उन अफराद से है जो खुद को शिया कहते हैं। हमारी गुफ्तगू वो आम मुसलमानों से नहीं है, बल्कि वो एक खुसूस राय के रखने वाले अफराद मुसलमान जो शिया कहलाते हैं, उनसे गुफ्तगू है। उनसे ये गुजारिश है कि आप सब शिया बन जाएं और एक ही काम करें, आप सब शिया बन जाएं। जैसे आप कहते हैं कि हम शिया अली हैं, ऐसे ही आप शिया अली बन जाएं। दुनिया के बहुत सारे मसाइल खुद हल हो जाएंगे। मासूम फरमाते हैं कि अगर किसी शहर में बहुत सारे अफराद रहते हों, लफ्ज़ हैं हदीस के कि 1000 अफराद रहते हों और उनमें से आप अकेले हों, तो आपका अमल ऐसा हो कि दूसरे जो 999 अफराद हैं वो आपके अमल पे मुतमईन हों, आपको अमीन, आपको सादिक समझते हों, अपनी अमानतें आपके पास रखते हों। और इससे बढ़ के भी आपकी तारीफ़ें क्या हैं, नाजुल बलागा के हवाले से मैं चंद चीज़ें पेश करता हूँ, और मुझे जो बहुत पसंद है, और शायद आप इस पीछे लगे हुए बैनर में भी इस जुमले को पढ़ सकेंगे। हम सैकड़ों दफ़ा इस जुमले को दोहरा चुके हैं। नहजुल बलागा का खुतबा नंबर 95 है। जनाब अमीरुल मोमिनीन ने ताकीद की है कि आपको हमारे सामने कैसे होना चाहिए, और हकीकत में शिया की तारीफ यही है, और शिया हकीकी वही है जो जनाब अमीरुल मोमिनीन ने नहजुल बलागा के खुतबा नंबर 95 में जिसका हुक्म दिया है, तो उसकी पैरवी करने वाले शिया हकीकी होंगे। इमाम फरमाते हैं उन्ज़ुरू अहले बैत नबीकुम फल्ज़मू समतहुम, अपने नबी के अहले बैत को देखो, उनकी सीरत पर चलो और उनके नक्श कदम की पैरवी करो।
اب یہ ہے شیعیت، جو اس پر عمل کرے گا وہ شیعہ ہوگا، اور جو عمل نہیں کر رہا، کوتاہی ہو رہی ہے، تو پھر ساتھ ساتھ اپنی کوتاہی کا اقرار کرتے ہوئے اس کوتاہی کو دور کرنے کی کوشش کرے، اور جو کوتاہی ہو گئی ہے اس پر رب سے معافی مانگے۔ اب پھر آگے امام فرماتے ہیں کہ اگر آپ، میں دہرا رہا ہوں ان الفاظ کو، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت علیہ السلام کو دیکھو، ان کی سیرت پر چلو اور ان کے نقش قدم کی پیروی کرو، وہ تمہیں ہدایت سے باہر نہیں ہونے دیں گے اور نہ گمراہی و ہلاکت کی طرف پلٹائیں گے۔ اگر وہ کہیں ٹھہریں تو تم بھی ٹھہر جاؤ، اور اگر وہ اٹھیں تو تم بھی اٹھ کھڑے ہو۔ ان سے آگے نہ بڑھنا، دیکھیے یہ مہم نقطہ ہے، پھر ان سے آگے نہ بڑھ جاؤ ورنہ گمراہ ہو جاؤ گے، اور نہ انہیں چھوڑ کر پیچھے رہ جاؤ ورنہ تباہ ہو جاؤ گے۔ یہ ہے ایک شیعیت کا مفہوم جو جناب امیر المومنین نے خطبہ 95 میں ارشاد فرمایا۔ اگر مزید دیکھنا ہو تو خطبہ 154 میں آپ دیکھیے، ابتدائی خطبہ میں جناب امیر علیہ السلام ہماری جنت کی ضمانت دیتے ہیں، لیکن کس شرط پر؟ امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ فَإِنْ أَطَعْتُمُونِي فَإِنِّي حَامِلُكُمْ إِنْ شَاءَ اللَّهُ عَلَى سَبِيلِ الْجَنَّةِ، اگر تم میری اطاعت کرو گے تو میں انشاءاللہ تمہیں جنت کی راہ پر لگا دوں گا۔ یہ ضمانت ہے، یہ وعدہ ہے امام کا اور جنت کی راہ پہ لگانے کا، لیکن ایک شرط کے ساتھ، اور وہ کیا ہے؟ اگر تم میری اطاعت کرو گے۔ تو شیعہ علی وہ ہوگا جو اطاعت علی کرے گا، اتباع علی کرے گا۔ اور اس سے بھی زیادہ اگر وضاحت چاہیے تو اس کے لیے چلے جائیے، جناب امیر علیہ السلام نے خطبہ نمبر 191 میں شیعوں کے متقیوں کے فضائل بیان کیے ہیں، 110 فضائل بیان کیے ہیں، ان کو جا کے دیکھیے اور پھر اپنا امتحان کیجئے کہ کیا ہم ان میں سے ہیں یا نہیں۔ اگر ان میں سے ہیں تو پھر دعویٰ ہم کرتے ہیں کہ شیعہ ہیں اور شیعہ ہیں، لیکن اگر وہ فضائل ہم میں، وہ صفات ہم میں نہیں پائی جاتی لیکن پھر بھی دعویٰ کرتے ہیں، تو خدا نہ کرے ہم دعویٰ کرنے میں جھوٹے نہ ہوں۔ مثلا یہاں صفات بیان کی، امام فرماتے فَمِنْ عَلَامَتِ أَحَدِهِمْ، ان میں سے ایک کی علامت یہ ہے، یعنی جو یہ کہتا ہے میں متقی ہوں، میں شیعہ ہوں، تو اس کی علامت کیا ہے؟ 110 علامتیں امام نے بیان فرمائی ہیں اور فضائل کے عنوان سے ان کو پیش کیا ہے۔ ہم 3-4 اس میں سے یہاں آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں۔ امام فرماتے تراہ قریبا عملہ، اگر آپ اس کو دیکھیں گے تو اس کے امیدوں کا دامن بہت کوتا ہوتا ہے، اور لغزشیں کم، دل متواضع اور نفس کانے، غذا قلیل، رویہ بے زحمت، دین محفوظ، خواہش مردہ اور غصہ ناپید ہے۔ ایک جملہ ایک اور حصے کا عرض کر دوں، جناب امام فرماتے ہیں وہ اپنے ہی نفسوں پر کوتاہیوں کا الزام رکھتے ہیں، دوسروں پہ الزام کی زور نہیں دیتے، اپنے نفسوں پر الزام رکھتے ہیں اور اپنے اعمال سے خوف زدہ رہتے ہیں، میرا عمل قبول ہوگا یا نہیں، میرا عمل ٹھیک ہے یا نہیں۔ جب ان میں سے کسی ایک کو صلاح و تقویٰ کی بنا پر سراہا جاتا ہے، تعریف کی جاتی ہے کہ آپ تو بڑے اچھے آدمی ہیں، تو وہ اپنے حق میں کہی ہوئی باتوں سے لرز اٹھتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ میں دوسروں سے زیادہ اپنے نفس کو جانتا ہوں اور میرا پروردگار مجھ سے زیادہ میرے نفس کو جانتا ہے۔ پھر دعا کرتا ہے خدایا ان کی باتوں پر میری گرفت نہ کرنا، اور میرے متعلق جو یہ حسن ظن رکھتے ہیں مجھے اس سے بہتر قرار دینا، اور میرے ان گناہوں کو۔ بڑا عجب جملہ ہے، ایک متقی اور ایک مومن اور ایک شیعہ کیسے اپنے اعمال کے متعلق سوچتا ہے۔ امام فرماتے ہیں یوں وہ سمجھتا ہے میرے ان گناہوں کو بخش دینا جو ان کے علم میں نہیں ہیں، یعنی یہ تعریف تو میری کر رہے ہیں لیکن میرے گناہوں کو نہیں جانتے، تو جانتا ہے، لہذا میرے وہ گناہ جو یہ نہیں جانتے اور تعریف کر رہے ہیں، تو میرے ان گناہوں کو معاف کر دینا۔ یہ ہیں چند جھلکیاں ایک شیعہ کی۔ کوشش کیجئے اور ہم سب مل کے کوشش کریں کہ جب ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم شیعہ ہیں، اور پھر اس دعوے پہ پورا اترنے کی بھی کوشش کریں، جو کوتاہیاں ہیں ان کی خدا سے معافی مانگیں، اور پھر یہی حقیقت میں تعظیم امامت ہے۔ جناب امام نے احکام کا فلسفہ بتلایا ہے حکمت 252 میں، اس کا آخری جملہ جو ہے امام فرماتے ہیں کہ وَالطَّاعَةَ تَعْظِيمًا لِلْإِمَامَةِ،
اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس اطاعت کو لازمی اس لیے قرار دیا ہے، اس لیے کہ یہ اطاعت حقیقت میں تعظیم کا بین ثبوت ہے۔ یہ ہیں حقیقت میں شیعہ۔ آئیے سب مل کے شیعہ ہو جائیں تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دنیا کو امن و امان سے مالا مال فرمائے گا۔ اور جو احباب فقط اور فقط اعتراض کے حوالے سے دیکھتے ہیں، ان سے بھی یہ گزارش ہے، حقیقی شیعہ کو دیکھنا ہے تو یہ ہیں وہ ان کی صفات۔ اگر کسی ایک شخص میں کوتاہی نظر آئے تو اس کو ایک فرقے، ایک نظریے اور ایک پورے رائے کو مطعون مت کیجیے، برا بھلا مت کہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔